आदाब अर्ज़ है। रिपोर्टर्स टेलीविज़न में आपको खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं इस्लामाबाद के अंदर और ये मुलाकातें मुत्तहिदा क़ौमों की जानिब से की गई हैं और इन मुलाकातों में साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म के भाई यानी मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, इसी तरह साबिक़ सदर आसिफ़ अली ज़रदारी, चेयरमैन सेनेट समेत जो इस्लामाबाद के जो बड़े लोग हैं यानी जो कि इस्टेब्लिशमेंट से भी करीब समझे जाते हैं या वो लोग जो कि मुक़्तदर हलक़ों के मंजूर नज़र हैं इस वक़्त, उन सब से मुलाकातें की गई हैं। पीडीएम से बुनियादी तौर पे ये मुलाकातें हैं और इसमें बहुत कुछ जो है वो याद दिलाया गया है, जो वादे इनके साथ किए गए थे और बहुत सारी उम्मीदों को लेके यहाँ से कराची से गए हैं। तो जनाब, क्या-क्या बातें हुई हैं, ये तमाम बातें हम आपको बताएँगे। वो तमाम लोग जो कि शहरी सिंध की सियासत से दिलचस्पी रखते हैं यानी कराची और हैदराबाद की, तो इस वक्त कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात होने जा रहे हैं और इस मौके पर ये मुलाकातें बड़ी मानी खेज़ हैं। एक जानिब इन मुलाकातों में क्या-क्या हुआ, हम इसका अहवाल बताते हैं, अंदर की कहानी बताएँगे आपको। तो जनाब, अंदर की कहानी कुछ यूँ है कि ये जो वफ़द था जो कि मुत्तहिदा क़ौम का था, जिसको अगर हम बोलें तो बड़ी हैरत अंगेज़ बात तो है, लेकिन अब तो यही है कि कामरान टिसोरी जो कि गवर्नर सिंध हैं, वो उसको लीड कर रहे थे। कोई माने ना माने, लेकिन लीड वही कर रहे थे और उन्होंने वहाँ मुलाकातें की हैं और इसी तरह जो मुत्तहिदा क़ौम का वफ़द है, उससे मुलाकातें की हैं, जिसमें खालिद महमूद सिद्दीक़ी और वसीम अख्तर हैं। तो उनकी जो मुलाकातें हुई हैं, वो साबिक़ सदर से हुई हैं, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से हुई हैं और इसके साथ-साथ चेयरमैन सेनेट से हुई हैं और तमाम मुलाकातों के अंदर शिकायत रखी गई हैं। अगर हम बात करें पर्टिकुलरली, सबसे पहले हम शुरू करते हैं आसिफ़ अली ज़रदारी साहब से। तो आसिफ़ अली ज़रदारी साहब से जो मुलाकात की गई है, उसके अंदर जो सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने रवैया रवा रखा है मुत्तहिदा क़ौम मूवमेंट पाकिस्तान के साथ, उसको बड़ा डिटेल डिस्कस किया गया है और उन्होंने बड़ी तफ़सील के साथ जो है जो शिकायत हैं ज़राए के मुताबिक वो पहुँचाई हैं और उन शिकायत में उन्होंने कहा है 140 ए के हवाले से बात हुई है कि जनाब वो हमसे वादे किए गए थे, चीज़ें की गई थी और इस सूरत-ए-हाल में अगर आप उनको बीच में छोड़ेंगे तो हमारे पास कोई रास्ता नहीं होगा। और इसके साथ-साथ जो बात हुई इस मुलाकात के अंदर, उसके अंदर जो है वो पुराने वादे याद दिलाए गए जो कि बिलावल चेयरमैन जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैं, बिलावल भुट्टो ज़रदारी और उसके साथ-साथ आसिफ़ अली ज़रदारी साहब जो कि साबिक़ सदर हैं, उनको उनके वो वादे उनको याद दिलाए गए जिस पर मुत्तहिदा क़ौम मूवमेंट को कोई डेडलाइन नहीं मिली, कोई हौसला अफ़ज़ा बात तो नहीं हुई है, बस वही जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक तरीक़ाकार है कि बहुत अच्छी-सी बात कर ली गई है और बहुत अच्छे से जो है वो बिहेव किया गया है या बहुत रिस्पेक्ट दी गई है। ताहम कहा है कि ठीक है, मैं वापस आऊँगा तो हम देखेंगे कि इसको किस तरह होगा और हम जब आएँगे तो मुलाकातें करेंगे या हम इस हवाले से उनको ऑन बोर्ड लेते हैं और इस मामले को जल्द अज़ जल्द निपटाने की कोशिश करते हैं। जो पीपल्स पार्टी की टीम है, उनकी जानिब से ये बात जो है वो रखी गई है। ताहम जो मुत्तहिदा मूवमेंट का वफ़द जिस उम्मीद से गया था कि साबिक़ सदर आसिफ़ अली ज़रदारी से मुलाकात के बाद जो पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा क़ौम की वर्किंग रिलेशनशिप है वो बेहतर होगी या उसमें कोई बड़ा अपसेट के साथ कोई बहुत बड़ा जो है वो ट्विस्ट होगा और तमाम जो सूरत-ए-हाल है कराची हैदराबाद में इनके हक़ में हो जाएगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। तो जनाब, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की स्ट्रैटेजी है कि ज़्यादा से ज़्यादा टाइम लिया जाए और ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो चीज़ों को आगे बढ़ाया जाए। इसके साथ-साथ साबिक़ सदर आसिफ़ अली ज़रदारी के साथ जो बात हुई है, हमारी सोर्सेज़ का ये कहना है कि वहाँ पे भी बात हुई, अगर तमाम चीज़ें नहीं हो सकती और ये जो दीगर मामलात नहीं हल हो सकते तो कम से कम बल्दियाती इंतखाबात को आगे बढ़ाया जाए। ताहम ये मुलाकात जो इस्लामाबाद के अंदर हुई हैं, उसमें सदर आसिफ़ अली ज़रदारी से मुलाकात में कोई गो के कोई ऐसा तो नहीं मिला कि आपको कुछ हासिल तो नहीं हुआ है, ताहम एक दफ़ा फिर उम्मीद दिलाई गई है, एक दफ़ा फिर आस दिलाई गई है और उसी उम्मीद और आस को लेकर मुत्तहिदा क़ौम मूवमेंट का जो वफ़द है वो मुलाकात ख़त्म हुई और वो बाहर आ गया है। इसी तरह साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म माज़रत चाहता हूँ, मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के साथ भी मुलाकात हुई है और उनके साथ भी मुत्तहिदा वफ़द ने यही बातें कुछ रखी हैं। ताहम उनके साथ ये शिकायत वाला मामला नहीं था, उनको बताया गया कि आपने जो पीडीएम ने हमको जो बात की थी
اور جو مولانا صاحب نے اور دیگر لوگوں نے ہم کو یقین دہانی کرائی تھی وہ ہمیں پوری ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے، جس کی وجہ سے ہمیں ہماری جو پولیٹیکل گراؤنڈ ہے وہاں پر ہم سے سوالات ہو رہے ہیں، ہمارے جو ووٹر ہیں ان سے سوالات کر رہے ہیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں۔ اسی طرح یہ بھی جو ہے وہ شکایت ان کے ساتھ یا ان سے شکوہ کیا گیا ہے، بہتر جملہ یہ ہوگا کہ شکوہ کیا گیا ہے موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ کہ جناب ہمیں ابھی تک لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی ہے، اور ابھی تک ہمیں سیاسی طور پہ آزادی نہیں ملی اور ہم اس طرح کھل کے کام نہیں کر پا رہے ہیں، ہمیں مسائل کا سامنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ادھر بھی یہی بات دیگر باتوں کے ساتھ ہوئی، تو یہی بات کی گئی یا یہی میسیج دیا گیا کہ اگر حلقہ بندیاں اور دیگر معاملات نہیں ہو پاتے ہیں اور چیزیں متحدہ قوم کے حق میں نہیں ہوتی ہیں پاکستان کے، اور ان کو جو ہے وہ جس طرح کی بات کی گئی تھی یا جس طرح کا ماضی میں ان کو معاملات رہے ہیں کہ ان کو ون سائیڈڈ تھوڑی سا سپورٹ مل جاتا ہے، تو ون سائیڈڈ سپورٹ نہیں ملی تو پھر ان کے پاس جو ہے وہ اپنے فیصلہ کرنے کے لیے وہ آزاد بھی ہوں گے، اور ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہوگا، کیونکہ اس وقت ووٹرز جو ہیں وہ ان سے خاصے ناراض ہیں ان کے۔ اور اگر یہ ساری چیزیں نہیں ہو سکتی تو پھر انتخابات کو جو ہے وہ مزید آگے بڑھائے جائیں، اس کی کوئی اسٹریٹجی بنائی جائیں، اس طرح کی باتیں ادھر بھی ہوئی ہیں۔ تاہم ادھر بھی جو ہے کیونکہ شہباز شریف صاحب یا مسلم لیگ نون کا جو بنیادی طور پہ سورسز نے بتایا ہے، بڑی معتبر سورسز نے بتایا کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ متحدہ قوم پہ جو ہے پہلے دن سے ہی کوئی بہت زیادہ اعتماد نہیں کرتی، اور ان کے کوئی اچھے مطلب نہیں ہیں معاملات ان کے ساتھ۔ تو یہاں پہ جو شہباز شریف صاحب ہیں انہوں نے بڑی نبی تلی بات کی ہیں، اور بہت کوئی پازیٹیو یہاں سے جو زرداری صاحب کے پاس ہے تو پھر تھوڑا سا بڑا وہ معاملہ تھا، لیکن شہباز شریف صاحب کے پاس سے کوئی بہت زیادہ معاملات کو بلکہ آپ لے لیں بالکل ہی جو ہے وہ پازیٹیو نہیں رہے ہیں، اور انہوں نے کیونکہ شہباز شریف صاحب کو اندازہ ہے کہ متحدہ قوم کی اس وقت کراچی اور حیدرآباد میں کیا زمینی پوزیشن ہے یا ان کے جو ووٹس کی صورتحال ہے وہ کیا ہے، اور وہ کس قدر تک دباؤ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح جو دیگر اہم سیاستدان ہیں جن میں چیئرمین سینٹ سے ملاقات کی گئی ہے، اور دیگر اہم سیاستدانوں سے بھی وہاں پہ رابطے کیے گئے ہیں، ان سب کو جو ہے وہ متحدہ قوم موومنٹ کے جو تحفظات ہیں، یعنی متحدہ قوم موومنٹ پاکستان یا حیدرآباد سیکشن جس کو کہیں، یہاں پہ بہت سارے میرے دوست ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب آپ اس کو متحدہ قوم موومنٹ نہ کہا کریں، اور یہ متحدہ قوم موومنٹ نہیں ہے، یہ بنیادی طور پہ بہادرآباد سیکشن ہے۔ اسی طرح جس طرح 92 اور دیگر جگہوں پہ ایم کیو ایم کو کمزور کرنے کے لیے دڑے بندی کی گئی، تو اسی طرح کا ایک دڑا ہے۔ تاہم کیونکہ متحدہ قوم موومنٹ پاکستان کے نام سے رجسٹرڈ ہے تو ہم وہ بولنے پہ کبھی کبھار مجبور ہوتے ہیں۔ تو جناب یہ متحدہ قوم موومنٹ پاکستان نے ہر جو اسلام آباد یا آپ یہ کہہ لیں کہ وفاقی دارالحکومت کے اندر اہم ملاقاتیں کی ہیں، تاہم اگر میں اس کا کنکلوژن نکالوں تو ان تمام ملاقاتوں کا رزلٹ نل بٹا سناٹا رہا ہے، کیونکہ جو ہماری سورسز ہیں اس کے مطابق وہاں پر جو متحدہ قوم موومنٹ کے جب وفد ملنے گیا تو اس سے پہلے ہی یہ تاثر تھا کہ متحدہ قوم موومنٹ کو اب عوامی مقبولیت کھو چکی ہے اور ہر عروج کا زوال ہے۔ تو کہنے والے کہتے ہیں کہ اب یہ زوال کا ٹائم ہے۔ جنہوں نے اپنوں کے ساتھ یعنی اپنے بڑوں کے ساتھ جو ہے وہ جنہوں نے ان کو نوازا، ان کو بیچ مجدار میں اکیلا چھوڑ دیا، تو آج وہ بھی بیچ مجدار میں اکیلے ہیں۔ جن لوگوں نے ان سے وعدے کیے تھے، وعیدیں کی تھیں، وہ اب ان کا فون بھی نہیں اٹھا رہے ہیں۔ اور جو یہ سیاسی ملاقاتیں ہوئی ہیں، ذرائع کا کہنا ہے یہ سیاسی ملاقاتیں ناکام نہیں ہیں، اور متحدہ قوم موومنٹ جو اس میں ڈاکٹر خالد محمود صدیقی، وسیم اختر اور گورنر سندھ جو یہ گئے تھے، ان ملاقاتوں کا بظاہر کوئی رزلٹ مستقبل قریب میں دکھنے میں نہیں آ رہا ہے، کیونکہ صرف اور صرف باتیں کی گئی ہیں۔ اگر سیاسی منظرنامے میں کوئی بڑی تبدیلی آئی تو ہو سکتا ہے کہ متحدہ قوم موومنٹ کی اہمیت بڑھ جائیں، تاہم متحدہ قوم موومنٹ پاکستان کی اس وقت جو ان کو اس طرح سنجیدہ نہیں لیا جا رہا جیسے کہ ماضی میں سنجیدہ لیا جا رہا ہوتا تھا، اور ذرا سی وہ بات کہتے تھے اور لوگ جو ہے دوڑے دوڑے 90 کا رخ کرتے تھے اور وہاں پہ آ کے جو ہے وہ اپنے اقتدار کو دوام بخشنے کی کوشش کرتے تھے۔ اس وقت ایسی کوئی صورتحال نظر نہیں آئی، اس طرح بالکل سنجیدہ نہیں لیا، بلکہ صرف اور صرف لارے لپے دیے گئے متحدہ قوم موومنٹ پاکستان کو۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان لارے لپوں میں کب تک آتے ہیں، یا واقعی میں فیصلہ کر کے مسلم لیگ نون یا پی ڈی ایم کی اس حکومت سے بھی باہر آتے ہیں۔ تو جناب اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور ہماری حوصلہ افزائی کیجیے، ہمارے چینل کو آپ جناب سبسکرائب کیجیے، ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے،
کیونکہ ہم آپ کو جو ہے وہ سچ بتانے کی کوشش کرتے ہیں اور وہ بھی اتھینٹک۔ تو جناب بہت شکریہ آپ کا، آداب عرض ہے۔